चेंजिंग रूल्स फॉर चेंजिंग नीड्स। शादी के पहले 2 साल बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। इसमें बहुत सी चीज़ों की प्लानिंग की जाती है, तो क्या इसमें बच्चों की प्लानिंग करनी चाहिए? आइए इस पे बात करते हैं। क्या ये सही है कि शादी के शुरू के जो पहले 2 साल हैं उसमें अगर हम फैमिली प्लानिंग कर ले तो हम एक बहुत बड़े डैमेज से बच सकते हैं? ये कोशिश की जा सकती है, बिल्कुल की जा सकती है। हो सकता है कुछ ज़िंदगियां बच जाएं सफरिंग से, क्योंकि बच्चे तो बेकसूर हैं, बच्चों का तो कोई कसूर नहीं होता। वो दोनों पार्टनर्स के साथ रहना चाहते हैं, उनको माँ भी चाहिए, बाप भी चाहिए, दोनों की मोहब्बत शफकत चाहिए। लेकिन जब अलग हो जाते हैं या खुदा न खासा डिवोर्स हो जाती है, तो बच्चों के बारे में कोई नहीं सोचता कि उनकी ज़हनी कैफियत क्या है, वो किस ट्रॉमा से गुजर रहे हैं, उनकी सोचों में क्या है कि वो ना उसको गलत कह सकते ना उसको कह सकते। उनके लिए तो दोनों काबिल एहतराम, माँ बाप तो दोनों रोल मॉडल होते हैं। लेकिन बच्चा डिजर्व भी करता है कि वो कंप्लीट फैमिली दोनों को अपना रोल प्ले करना होता है। लेकिन होता यही है कि हमारा सिस्टम ऐसा है कि हम इन चीज़ों को मायूब भी समझते हैं, हम इस पे बात भी नहीं करना चाहते। हमें लगता है शायद बहुत गलत बात है, ऐसा करना ही गलत है, ऐसा सोचना तो उससे ज़्यादा गलत है, करना तो बात की स्टेज है ना। पहले तो ये कि हम सोच ही क्यों रहे हैं, और कुछ लोग ये भी कहेंगे कि शायद हम नेगेटिव बात कर रहे हैं। हालांकि फैमिली प्लानिंग जो है वो हमारे लॉ ऑफ द लैंड में भी अलाउड है अब, और ये कि दीनी लिहाज से भी इसके बारे में बात हो चुकी है। तो फिर पता नहीं क्यों इसका एक टैबू बनाया हुआ है कि ये आप लोग नहीं कर सकते, कि ये क्या सोच रहे हैं। अगर हम इसको करते हैं तो एक बहुत बड़ा नुकसान से अक्सर ये फिक्रा कहा जाता है कि जिस रूह ने दुनिया में आना है उसे आने से रोकने वाले तुम कौन होते हो। अच्छा, वो रूह जब दुनिया में आ जाती है और उसके बाद फिर आप अगर इस तरह का कोई क्लैश होता है, सबसे ज्यादा सफर वो बच्चा करता है, और वो पता नहीं कितना उसकी सलाहियतों को वो माँ बाप मिलकर क्या वो बच्चा बन सकता हो। लेकिन इस अलैदगी की सूरत में फिर यही होता है कि वो बच्चा जो है वो सिर्फ पेरेंट्स की कमी ही महसूस कर रहा है, कॉम्प्लेक्स्ड हो गया है, तरस रहा है माँ के लिए या बाप के लिए, और फिर ये कि उसकी जिंदगी समझे एक तरह से जाया है, एक कंप्लीट लाइफ आपसे छीन लेते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि जो रिश्ते चलाने हैं वो मंसूबाबंदी, इस तरह की मंसूबाबंदी या और मंसूबाबंदी, आप प्लानिंग, जिसे प्लानिंग बोलते हैं, प्लानिंग से तो रिश्ते नहीं चलते हैं। मरियम, सिंगल पेरेंट कहना बड़ा आसान है। बिल्कुल, सिंगल पेरेंट्स जो रहे हैं या जो उस सारे इम्तिहान से गुजरे हैं, बिल्कुल, या गुजरे हैं, उन्हें पता है कि कहाँ कहाँ उनको क्या क्या बर्दाश्त करना पड़ा। सोसाइटी के जो जहरीले ताने आपको मिलेंगे, बहुत कुछ होगा। बच्चों की वो कमियां पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि कभी नहीं हो सकती। अमरीन की ये तकलीफ एक माँ की तकलीफ है, एक बीवी की तकलीफ है। रिश्ते शराइत से नहीं चलते, रिश्ते दिल से चलते हैं। लेकिन पहले 2 साल में अमरीन कम से कम जो शौहर या जो मियाँ बीवी, यूँ हम मर्द की बात ही नहीं कर रहे, जो मियाँ बीवी अगर ये आंख रखते हैं देखने वाली के वो दोनों एक दूसरे के साथ चल भी सकते हैं या नहीं चल सकते, तो फिर बाद में मेरा ख्याल है कि वो थोड़ा इस चीज़ बेहतर लेके चलेंगे। तो हमें अपनी ये जो इस प्लेटफॉर्म से ना हम यही मैसेज देना चाह रहे हैं कि इस बारे में बात भी होनी चाहिए, सोचना भी चाहिए, इसे बुरा नहीं समझना चाहिए, प्रैक्टिकली भी करना चाहिए। जी, जाहिर है एजुकेट करेंगे तो जिंदगियां बिखरने से बच जाए। अमरीन, इस वक्त चूंकि आप सफर कर रही हैं, तो आप क्या कहती हैं, ये सही है या गलत? नहीं, मैंने आपको कहा कि मैं इसके हक में नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि रिश्ते शराइत से नहीं चलते, किसी प्लानिंग से नहीं चलते, इंसान के इरादों से चलते हैं। जब किसी इंसान का इरादा ही नहीं होगा आपके साथ चलने के लिए, तो वो 2 साल के 2 महीने भी नहीं निकालेगा। अगर दोनों खानदान ये फैसला कर लें कि पहले 2 साल में हम लोग फैमिली प्लानिंग करेंगे, तो हमारा माशरा इस चीज़ को कैसे एक्सेप्ट करेगा? और दूसरा, मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूँगी कि घर का क्या ऐसा माहौल है कि पेरेंट्स ये बात बच्चों से इजीली कर सकें? मुआशरा क्या कहेगा, तो पहला क्रिटिसिज्म तो वहीं से आता है। यानी लोग आपकी पर्सनल लाइफ में इतना इंटरफेयर करते हैं जो कि उनका काम ही नहीं है। यानी वो लोग आके आपको मशवरा देंगे, नहीं नहीं यूँ नहीं होना चाहिए, ये क्या बात हुई, पहले 2 साल नहीं करना, और ये सब होगा। मुआशरा जो है वो नेगेटिव ही है। और जहाँ तक वालिदैन की बात है, बहुत से घरानों में बच्चों का और वालिदैन का रिश्ता जो है वो इतनी फासले पे है,
اس میں کوئی ایکتا نہیں ہے, کوئی یہ نہیں ہے کہ بھئی وہ ایک دوسرے کو دوست سمجھ کے اپنی چیزیں شیئر کریں, بتائیں, اپنے پرابلمس جو ہیں ان کو سالو کرنے کی کوشش کریں. یا تو بڑے بہت بڑے بن جاتے ہیں, چھوٹے بہت چھوٹے بن جاتے بہت ہیں. اسپیس کریٹ ہو جاتی ہے. ہاں, آپ بچوں کو اعتماد میں لیں اور ان کی چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہم سب کو ایجوکیٹ ہونے کی ضرورت ہے یہاں. تو سمجھیں گے تب یہ ہوگا نا کہ بھئی فیصلہ جو بھی مطلب میاں بیوی نے کیا ہے, اگر گھر میں ماحول ہوگا تو آپ اپنے والدین کے ساتھ شیئر کریں گے, انہیں کہیں گے جی ہم نے یہ سوچا ہے, تو آپ ہمیں بھروسہ دلائیں, آپ ہمارے ساتھ چلیں. یہ ہونا چاہیے کہ جس طرح جب شادی طے پاتی ہے تو ہم والدین کتنا کچھ طے کر رہے ہوتے ہیں, حق, مہر, جہیز, ہالز, مہندی, مایوں, ولیمہ, اور یہ سب سے زیادہ ضروری اور امپورٹنٹ چیز کو بھی اب لانا چاہیے, شامل کرنا چاہیے. نہیں, لیکن جب دو فیملیز کوئی فیصلہ کرتی ہیں تو پھر یہ تو نہیں دیکھا جانا چاہیے کہ دنیا کیا کہے گی, لوگ کیا کہیں گے, ٹھیک ہے نا. اگر ہم دنیا کیا کہے گی, لوگ کیا کہیں گے اس پر چلیں گے پھر تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. جی ایسے ہی. تو جو آپ کا اپنا فیصلہ ہے اس پہ آپ اسٹک رہیں, باقی تو دنیا نے تو جو کہنا ہے وہ تو کہنا ہے. میں سمجھتی ہوں اگر پیرنٹس اپنے بچوں کو پاور دیں گے تو شاید وہ بھی اس پریشر سے نکلیں گے کہ دنیا کیا کہے گی, وہ اپنے لیے صحیح اور غلط کا فیصلہ اچھا کریں گے. یہ دیکھنا یہ ہے نا کہ سسرال والے یہ بات پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, آپ کی اپنی فیملی اس چیز کو سپورٹ کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے. میرا نہیں خیال کہ ابھی ہماری سوسائٹی میں اتنا چینج آ گیا ہے کہ ایسی باتیں جو ہیں وہ جس طرح آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جیسے بہت سارے معاملات طے ہوتے ہیں ایسی چیزیں بھی طے ہوں. میرا نہیں خیال کہ ایسا مائنڈ سیٹ یہاں پر ابھی پایا جاتا ہے. میں یہی چاہ رہی ہوں نا کہ اب اس بارے میں سوچا جائے, اس کو غلط نہ سمجھا جائے, اس کو اتنا ناگواری سے نہ سنا جائے کہ اب ہمارے میڈیا پر یہ بات آواز کیوں اٹھائی جا رہی ہے, اور یہ کہ آنے والی نسل خدا نخواستہ نسل کشی کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ایسا نہیں ہے, لیکن ہم تو بچانا چاہ رہے ہیں ان معصوم زندگیوں کو جو ان فوری, کیونکہ امپلسیو ہوتے ہیں نا جب جو نئے شادی شدہ جوڑے ہیں. اور آج کل تو یہ میڈیا کی وجہ سے بس بچیاں بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں تو موضوع کہیں کا کہیں چلا جائے گا, تو وہ پھر خواہشات کا دائرہ بہت وسیع ہوتا ہے, وہ پوری نہیں ہو رہی ہوتی اور صبر نہیں ہے. صبر بھی مطلب ظاہر ہے. اور پھر یہ وہ 2 سال والی بات پھر مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہر جگہ اپلائی ہو رہی ہے کہ ٹھیک ہے پھر آپ 2 سال دیکھ لیں کہ وہ آپ کی اور آپ ان کی سمجھیں اور احتیاج کو مد نظر رکھتے ہوئے گزر سکتے ہیں اس آگے آئندہ زندگی. کیونکہ پارٹنرز کو تو پھر کہیں نہ کہیں پارٹنرز مل جائیں گے, بچے کو نہ مکمل ماں ملے گی نہ باپ ملے گا, اور وہ ساری عمر ایک کمپلیکس کی لائف سے گزرے گا. اور یہ جو ہم کہتے ہیں نا لوگ کیا کہیں گے, تو سب سے پہلے تو وہ 2 گھرانے ہیں لوگوں میں, جو نیگیٹو ری ایکشن آئے گا یا جو بھی کچھ ہوگا ان دونوں کو پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے. جہاں اتنی ساری چیزیں پلان کر رہے ہیں ہم, یہ 2 سال کی فیملی پلاننگ بھی کر رہے ہیں, تو وہاں ہمیں تھوڑا سا میڈیکل ایشوز کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ ان کچھ چیزوں کے بارے میں بات کرنی چاہیے جس کو لے کر بھی بچے سفر کرتے ہیں بعد میں. تو کیا کہتی ہیں؟ یہ سب سے زیادہ ضروری ہے, اور اس پر اگر ہم فیملیز میں کوئی بات کرے تو فوراً مائنڈ کیا جاتا ہے, لڑکا مائنڈ کر جاتا ہے, اور اگر بچی والی سائڈ اگر لڑکے والے بات کریں تو بچی والے مائنڈ کر سکتے ہیں. حالانکہ یہ جو تھیلیسیمیا کی ایک میں مثال دیتی ہوں, اس کے علاوہ اور بھی مثالیں ہیں. تو جیسے اگر خدا نخواستہ ہم تھیلیسیمیا مائنر کے پیشنٹ ہیں, ہمیں نہیں پتا میری شادی ہونے والی ہے, تو اگر یہ سوچ لیا جائے کہ پلاننگ کر رہے ہیں نا شادی کی 2 خاندانوں میں رشتہ جوڑنے کی, تو ساتھ یہ ٹیسٹ بھی کروا لیے جائیں, تو اس میں برا ماننے کی بات نہیں ہے. بجائے اس کے کہ 2 تھیلیسیمیا مائنر کے کپل کے ہاں ایک تھیلیسیمیا میجر کا بچہ پیدا ہو جائے, اور یہ کہ اس کے بعد ساری زندگی اس کو فاطمیت سے یا کہیں سے بھی خون ڈھونڈ کے دیا جا رہا ہے, اور پھر گریجولی وہ بڑھتی جاتی ہے اس کی ڈیمانڈ. تو ایک تو یہ چیز, اور دوسری یہ بھی ہے کہ پتہ نہیں پرانے زمانے میں تو وہ اللہ توکل ہو رہی تھی اور اللہ کی امان بھی زیادہ تھی. اب تو ہمارے مسائل ہیں, جو بلڈ گروپس ہوتے ہیں جیسے نیگیٹو بلڈ گروپ اور پازیٹیو بلڈ گروپ کے, ہاں بچوں کے دل میں سوراخ کا ایشو اب اتنا زیادہ ہے نا یہ چیز. اور کیونکہ یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے, میری بھابھی کا تھا, تو آج میں یہ سوچتی ہوں اللہ ان کو آباد رکھے, لیکن یہ ہے کہ میں سوچتی ہوں کہ شاید یہ ٹیسٹ ہو جاتے تو یہ نیگیٹو پازیٹیو بلڈ گروپ کی وجہ سے بچی ان کا پتہ ہی نہیں چلا.
تو بس یہ تھوڑا سا اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے اور اس میں نہیں، برا نہیں ماننا چاہیے. لیکن برا مانتے ہیں، بالکل مانتے ہیں. پہلے تو ذہنی طور پر تیار بھی نہیں ہوتے ہیں، اور اگر ایسی کوئی چیز کہی جائے تو بہت سارے فیملیز میں ایشوز بھی کھڑے ہوتے ہیں، اور ایون ہسبینڈ اینڈ وائف کے درمیان بھی جو ہے وہ معاملات خراب ہوتے ہیں. اس کو انا کا مسئلہ بنا ہاں دیتے جی، ہیں. بالکل. نہیں، لوگ کہتے ہیں بچے دونوں کی باتیں کریں. بالکل. ہاں جی. جبکہ وہ اگر برتن لینے جا رہے ہیں تو نان ہاں. اسٹک کا پتہ کریں گے یہ 7 سال چلے گا نہیں چلے گا. بالکل. بیڈ دیکھنے جاتے ہیں تو یہ لکڑی کتنا اچھا چلے گی. ان ساری باتوں پہ وہ بات کر رہے ہیں، لیکن جو میجر ایشوز رشتہ ہیں کیسے چلے وہ گا، اس پہ کوئی بات نہیں کرتے. مسائل کیسے آئیں گے. بالکل. اگر یہ سوچا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے جو بھی کرنا ہے وہ تو بالکل ٹھیک ہے، تو پہلے سے ٹیسٹ کروانے سے بھی کیا ہی ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے ہی عقل انسان کو دی ہے کہ آپ احتیاطی تدابیر کے طور پر یہ کر کے دیکھ لیں. تو اس میں بھی ظاہر ہے علم تو اللہ پاک نے ہی آپ کو ہوتا ہے.